کہ ظلم کی تاریکیوں سے نور رک سکتا نہیں، ظلم کی تاریکیوں سے نور رک سکتا نہیں، شمع دین حق فروزاں موسیِ کاظم سے ہے۔ ظلم کی تاریکیوں سے، مطلب ظلم کی تاریکیوں سے نور رک سکتا نہیں، شمع دین حق فروزاں موسیِ کاظم سے ہے۔ اور مولا کی تعریف، اور یہ شعر عرض کر رہا ہوں کہ ظلم کی تاریکیوں سے نور رک سکتا نہیں، شمع دین حق فروزاں موسیِ کاظم سے ہے۔ نیا صاحب شعر سنیے کہ نقش سجدہ سے ہے ہر سو روشنی ہی روشنی، نقش سجدہ سے ہے ہر سو روشنی ہی روشنی، کعبے کی مانند زندہ موسیِ کاظم سے ہے۔ نقش سجدہ سے ہے ہر سو روشنی ہی روشنی، کعبے کی مانند زندہ موسیِ کاظم سے ہے۔ کعبے کی مانند زندہ موسیِ کاظم سے ہے۔ اب چند شعر گھر طرح کے سماعت ہو، آداب آداب آداب۔ چند شعر ہیں بطور خاص، بہت مختصر پڑھوں گا لیکن بہت توجہ کا طالب ہوں شعرا سے بھی اسے بھی۔ کہ روزے ہیں اہل بیت کے جتنے جہان میں، روزے ہیں اہل بیت کے جتنے جہان میں، ان کی شبیہیں ہیں میرے ہندوستان میں۔ روزے ہیں اہل بیت کے جتنے جہان میں، روزے ہیں اہل بیت کے جتنے جہان میں، ان کی شبیہیں ہیں میرے ہندوستان میں، ان کی شبیہیں ہیں میرے ہندوستان میں۔ شاید نیا شعر ہو یہ بطور خاص، یہ مطلب بھی سماعت فرما لیں شاید کسی لائق ہو۔ کہ جتنے ہیں شعر آل محمد کی شان میں، شعر سنیے گا، جتنے ہیں شعر آل محمد کی شان میں، سب ہیں ادب کی آیتیں اردو زبان میں۔ جتنے ہیں شعر آل محمد کی شان میں، سب ہیں ادب کی آیتیں اردو زبان میں، سب ہیں ادب کی آیتیں اردو زبان میں۔ مدہ سنیے کہ لفظوں کو منقبت کی وہ دیتا ہے رنگ و نور، لفظوں کو منقبت کی وہ دیتا ہے رنگ و نور، جس نے ستارے ٹاکے ہیں اس آسمان میں۔ لفظوں کو منقبت کی وہ دیتا ہے رنگ و نور، لفظوں کو منقبت کی وہ دیتا ہے رنگ و نور، جس نے ستارے ٹاکے ہیں، جس نے ستارے ٹاکے ہیں اس آسمان میں، جس نے ستارے ٹاکے ہیں اس آسمان میں۔ اب شعر سماعت فرمائیے کہ ساری سماعتوں میں گھلے شہد کی مٹھاس، ساری سماعتوں میں گھلے شہد کی مٹھاس، یارب ہو اتنا کیف ہمارے بیان میں۔ ساری سماعتوں میں گھلے شہد کی مٹھاس، ساری سماعتوں میں گھلے شہد کی مٹھاس، یارب ہو اتنا کیف ہمارے بیان میں، یارب ہو اتنا کیف ہمارے بیان میں۔ اور شعر سنیے کہ جو تجھ سے دور دور ہیں
وہ سب ہیں مسترب، جو تجھ سے دور دور ہیں وہ سب ہیں مسترب، وہ مطمئن ہیں جو بھی ہیں تیری امان میں، وہ مطمئن ہیں جو بھی ہیں تیری امان میں۔ اور شعر سنیے، یہ ہر گھر کا، ہر گھر کی سچائی ہے، بطور خاص سماعت فرمائیں۔ کہ سائے میں رحمتوں کے گزرتے ہیں رات دن، سائے میں رحمتوں کے گزرتے ہیں رات دن، ہیں تیرے اس میں پاک کے تغرے مکان میں۔ سائے میں رحمتوں کے گزرتے ہیں رات دن، ہیں تیرے اس میں پاک کے تغرے مکان میں۔ شعر سنیے کہ میں لب کشا ہوا بھی نہ تھا مل گئی مراد، میں لب کشا ہوا بھی نہ تھا مل گئی مراد، تجھ سا امیر کوئی نہیں ہے جہان میں۔ میں لب کشا ہوا بھی نہ تھا مل گئی مراد، تجھ سا امیر کوئی نہیں ہے جہان میں، تجھ سا امیر کوئی نہیں ہے جہان میں۔ کہ روشن، یہ شعر سنیے، کہ جاوید ورد کرتے ہیں جو ان کے نام کا، جاوید ورد کرتے ہیں جو ان کے نام کا، وہ کامیاب ہوتے ہیں ہر امتحان میں۔ جاوید ورد کرتے ہیں جو ان کے نام کا، وہ کامیاب ہوتے ہیں ہر امتحان میں۔ اور جتنے ہیں شیر آل محمد کی شان میں، سب ہیں ادب کی آیتیں اردو زبان میں۔